خالص بندوں سے پیار میں ہے خوش آمدید آپ کی خدمت میں حاضر ہیں ایک بار پھر اور اب چلتے ہیں اس سیگمنٹ کی جانب جس میں ایک وظیفہ روزانہ ہم بتاتے ہیں مشکلات سے نجات کے لیے پریشانیوں سے نجات کے لیے آفات و بلیات سے نجات کے لیے اور اس سیگمنٹ کا نام ہم نے رکھا ہے روحانی گلدستہ وجہ اس کی یہ ہے کہ اس سیگمنٹ میں روحانیت سے پر آپ کو وظائف بتائے جاتے ہیں اور یہ ایسے وظائف ہیں کہ آپ جس مقصد کے لیے پڑھیں گے انشاءاللہ وہ بھی دور ہوگا اور آپ کی اپنی روحانی تازگی کے لیے بھی یہ وظائف زیادہ اہم ہوتے ہیں پیش کرتے ہیں روحانی گلدستہ روزانہ آپ کے ہمارے ہم سب کے بہت ہی محترم و مکرم ڈاکٹر سید محمد اشرف اشرفی جیلانی صاحب تو چلتے ہیں سیگمنٹ کی جانب جس کا نام ہے روحانی گلدستہ حسنین کا نانا ہے حسنین کا نانا جی ڈاکٹر سید اشرف اشرفی جیلانی صاحب آج کون سا وظیفہ رسا بتا رہے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم آج کا وظیفہ بھی بڑا اہم ہے اور یہ ہر قسم کے امتحان میں کامیابی انٹرویو میں کامیابی اور کاروبار میں ترقی ہر چیز کے لیے یہ بہترین وظیفہ ہے ماشاءاللہ قرآن مجید فرقان حمید کی ایک آیت مبارکہ ہے وَأُخْرَى تُحِبُّونَهَا نَصْرٌ مِّنَ اللَّهِ وَفَتْحٌ قَرِيبٌ وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ سورہ صف آیت نمبر 13 اور پارہ 28 اس کے پڑھنے کا طریقہ یہ ہے کہ نماز فجر کے بعد 41 مرتبہ اور نماز عشاء کے بعد 41 مرتبہ یہ پڑھا جائے صحیح اور اول آخر درود شریف 11 مرتبہ صحیح اور دوسری چیز یہ کہ اگر کسی انٹرویو کے لیے آدمی جا رہا ہے یا کسی بھی کام کے لیے جاب وغیرہ کے لیے جو بچے جاتے ہیں یا ہاں اس کے لیے جاتے ہیں یا اور بھی کسی مقصد کے لیے تو جانے سے پہلے 101 مرتبہ پڑھ کے اور اس طرح اپنے ہاتھوں پہ دم کریں اپنے اوپر دم کر کے اور اس کا ورد کرتے ہوئے اگر جائیں تو زیادہ بہتر ہے اچھا یہ مستقل کریں یا جیسے کام ہو جائے پھر اس کو روک دیں اگر مستقل کریں گے تو اس کام میں مزید کامیابی ملے گی ہاں اور اگر روکنا چاہیں تو روک دیں اگر مستقل کریں تو زیادہ بہتر جی دوبارہ بتا دیجیے حضرت وَأُخْرَى تُحِبُّونَهَا نَصْرٌ مِّنَ اللَّهِ وَفَتْحٌ قَرِيبٌ وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ سورہ صف آیت نمبر 13 پارہ نمبر 28 بہت خوب ماشاء اللہ حسان بن خورشید کلام پیش کریں بہت ہی خوبصورت کلام اس ماحول کے حوالے سے چند اشعار آپ کی سماعتوں کی نظر میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے کھلے آنکھ صلی اللہ کہتے کہتے میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے رسول خدا یا خدا کہتے کہتے یا خدا کہتے کہتے میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے فقط نعت خیر ورا
کہتے میں سو جاؤں یا ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں, کل بھی میں نے تذکرہ کیا تھا لیکن وقفے پہ جانا پڑا, مدینہ منورہ حاضری ہو جائے اس کا کیا وظیفہ ہے یا ہوتی رہے اس کا کیا وظیفہ ہے؟ مدینہ منورہ حاضری کے لیے سب سے پہلے سچی تڑپ اور لگن ضروری ہے. ہاں, جس کے اندر سچی تڑپ اور لگن ہوگی انشاءاللہ اس کی حاضری ضرور ہوگی. اچھا, روزانہ میں عمرے کے ٹکٹ دیتا ہوں جی, تو میں بھی یہی کہتا ہوں کہ جو روئے گا جو تڑپے گا اس کو ملے گا. ذرا آپ اپنے زبان سے کہہ دیں. یہ حقیقت ہے, اور اس کے لیے اگر وظیفے کا کہتے ہیں نا, تو اس کے لیے سب سے بہتر وظیفہ درود شریف. جو کثرت کے ساتھ درود پاک پڑھے گا سرکار ضرور بلائیں. واہ واہ واہ, یہ حقیقت. سچی تڑپ دل میں رکھ کر دعا کریں, سرکار سن رہے ہیں, دعا قبول ہوگی, پہنچ جائیں گے. بسی بھائی کوئی دو اشعار ہو جائیں. صلی اللہ نبینا, صلی علی محمد. سبحان اللہ سبحان اللہ. میری قسمت کھلی میں مدینے چلا, میری قسمت کھلی میں مدینے چلا, بشارت ملی میں مدینے چلا, پھر بشارت ملی میں مدینے. محمد زبیر ماشاء اللہ. کرم مجبا محشر
کہہ دیں واہ واہ کہ وہ دیکھو ہمارا غلام آ گیا ہے وہ دیکھو ہمارا